الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية صدق الله العظيم. جناب صدر محترم، اسٹیج پر موجود متحدہ مجلس عمل کے قائدین، زعماء ملت، حضرات علماء کرام، میرے بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، آج مانسہرہ میں آپ حضرات کا یہ عظیم الشان اجتماع در حقیقت عام انتخابات میں آنے والے دنوں میں متحدہ مجلس عمل کی کامیابی کے لیے ایک نوید ہے. میرے محترم دوستوں، میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج پوری قوم نے اپنے وطن عزیز کے لیے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے لیے نئی قیادت کا انتخاب کرنا ہے، اور آج قوم کے اوپر ایک آزمائش ہے کہ اس نے اس ملک کے باغڈور اور اس ملک کا اختیار کن لوگوں کے ہاتھ میں دینا ہے. اسی سے آپ اپنے اس ووٹ کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. اگر آپ کا ووٹ پورے ملک کے نظام کو، اس کے سیاسی بساط کو تبدیل کر سکتا ہے، تو آپ کو اسی سطح پہ سوچنا ہوگا اور اپنے ووٹ کو وہی قدر و قیمت دینی ہوگی جو اس وقت پاکستان کا آئین آپ کو عطا کر رہا ہے. اتنی بڑی ذمہ داری اور اتنی بڑے اہمیت کے حامل ووٹ کو ہم چند
ٹکوں کے بدلے کبھی فروخت کر دیتے، کبھی چھوٹے چھوٹے مقامی گھریلو مسائل کے ساتھ اس کو تول لیتے ہیں۔ یہ اس ووٹ کا وزن نہیں ہے، اس ووٹ کا وزن بہت اونچا ہے، اور آج ساری آزمائش اجتماعی طور پر پوری قوم پر آئی ہے کہ وہ اپنے ملک کے مستقبل کا کیا فیصلہ دینا چاہتے ہیں۔ میرے محترم دوستو، فتوحات حاصل کرنے کے لیے اور اقتدار تک رسائی حاصل کرنے کے لیے کبھی تلوار استعمال ہوتی تھی، کبھی بندوق استعمال ہوتی تھی، توپ و تفنگ سے یہ جنگیں لڑی جاتی تھی، لیکن آج پوری دنیا اس بات پر متفق ہے کہ ہم نے ووٹ کی پرچی سے فتح حاصل کرنی ہے، ہم نے ووٹ کی پرچی سے پارلیمنٹ تک پہنچنا ہے اور اقتدار تک پہنچنا ہے۔ میرے محترم دوستو، آج جب حق اور باطل کے درمیان جنگ ہے تو آپ کی یہی پرچی تلوار بن کر اور یہی پرچی بندوق بن کر اگر حق کا ساتھ دے گی تو حق جیت جائے گا، اور اگر باطل کا ساتھ دے گی تو باطل جیت جائے گا۔ میرے محترم دوستو، ان حالات میں جماعتوں کی شناخت اس کا منشور ہوا کرتا ہے اور اس کا کردار ہوا کرتا ہے۔ قرآن کریم نے جن معیارات کا تعین کیا ہے وہ یا تو ایمان اور عقیدہ ہے اور یا اس کی مناسبت سے عملی کردار ہے۔ جب پاکستان کی تمام دینی قوتیں آج ایک پلیٹفارم پر ہیں تو آپ نے سوچنا ہے کہ پاکستان کے گزشتہ 70 سال ہمارے ملک کے سیاسی نظام پر اور ہمارے ملک کے معاشی نظام پر جو قوتیں قابض رہی ہیں وہ زیادہ تر مجموعی طور پر مذہب بیزار لوگ رہے ہیں۔ ان قوتوں نے 70 سالوں میں اس ملک کو امن نہیں دیا۔ یہ قوتیں آج بھی عام آدمی کے جان و مال اور عزت و آبرو کو تحفظ نہیں دے سکے۔ آج بھی ہمارا قبائلی علاقہ بارود کے ڈھیر پہ بیٹھا ہوا ہے، داروں کے باوجود پھر وہاں سے بارود پھٹ جاتا ہے، اور امن و امان کی خواب پریشان اور تیرہ اتار ہو جاتے ہیں۔ بلوچستان کی صورتحال یہی، کراچی کی صورتحال یہی، اور آپ دیکھ رہے ہیں آج مانسہرہ میں اتنا عظیم الشان اجتماع خوف و ہراس کے ماحول میں کیا جا رہا ہے۔ یہ تو اس قوم کی ہمت ہے کہ وہ اس سے لاپرواہ ہو کر سیاسی عمل کو جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن یہ بات تو واضح ہے کہ ہمارے ملک کے امن و امان کے ذمہ داران آج کی بات نہیں، 70 سال سے امن بگڑتا جا رہا ہے اور بحالی کا نام نہیں لے رہا۔ میرے محترم دوستو، بجائے اس کے کہ ہم 70 سالوں میں اس ملک میں معاشی خوشحالی لے آتے اور آج ہمارا غریب صبح و شام کی روٹی کے لیے فکر مند نہ ہوتا، آج ہمارا ملک پر قرضوں کا بوجھ نہ ہوتا، آج ہم ترقی پذیر ممالک میں بہت اچھے نمبر پر آتے، لیکن ہم مسلسل پیچھے جا رہے ہیں۔ جو قوتیں 70 سال حکومت کر کر کے بھی اقتصادی لحاظ سے پیچھے کی طرف جا رہے ہیں اور آگے کی طرف نہیں بڑھ رہے، تو پھر ایسے ناکام لوگوں کو پاکستان پر مزید حکومت کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ میرے محترم دوستو،
نظریاتی لحاظ سے قوم کی ترجمانی مجھے اطمینان ہے کہ ہم نے کی ہے اس پارلیمنٹ میں. ہم نے سنا اور ہم نے دیکھا جب ہمیں کہا گیا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا نام صرف جمہوریہ پاکستان ہونا چاہیے, اسلامی کا لفظ حذف ہونا چاہیے. جب ہم نے انہی لوگوں سے سنا اور پارلیمنٹ کے ماحول میں سنا کہ اگر آئین کہتا ہے کہ حاکمیت مطلقہ اللہ رب العالمین کی ہوگی, تو انہوں نے کہا کہ یہ حصہ ہی آئین سے نکال دیا جائے. اگر آئین کہتا ہے کہ اسلام پاکستان کا مملکتی مذہب ہوگا, تو ان لوگوں سے ہم نے سنا کہ مذہب کو سیاست سے باہر کر دو, مذہب کو ریاست سے باہر کر دو. اگر ہم نے کہا کہ آئین کہتا ہے کہ قانون سازی قرآن و سنت کے مطابق ہونی چاہیے اور حلال اور حرام کا فیصلہ قرآن و سنت نے کرنا ہے, تو ہم نے اپنے کانوں سے سنا اور ان لوگوں کو اپنے آنکھوں سے دیکھا جب ہمیں کہا کہ حلال اور حرام کا فیصلہ ہماری خواہشات کریں گی. قوم جو چاہے گی وہ حلال ہوگا, قوم جو نہیں چاہے گی وہ حرام ہوگا. تو ہم نے کہا اگر قوم نے چاہا کہ مرد مرد سے نکاح کر لے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو کہنے لگے کہ پھر حلال ہوگا اور جائز ہوگا. میرے دوستو, اس قسم کی مخلوق سے اس پارلیمنٹ میں ہمارا واسطہ پڑتا ہے. اب اگر ہم نے حق بات کی ہے اور انہوں نے ضلالت اور گمراہی کی بات کی ہے, اگر ہم نے اسلام کی ترجمانی کی ہے اور انہوں نے بے دینی اور لا دینیت کو کی ترجمانی کی ہے, تو ظاہر ہے کہ پھر میری گفتگو اکیلے میری نہیں ہے, آپ بھی میرے ساتھ اس میں شریک ہیں. اور اگر میں نے اللہ کی رضا حاصل کی ہے تو میرا ووٹر بھی میرے ساتھ اس رضا میں شامل ہے. اور اگر ان قوتوں نے لا دینیت, گمراہی, بے حیائی اور فحاشی کا ساتھ دیا ہے, تو پھر ظاہر ہے اگر ان کا کردار اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتا ہے تو پھر اس کا ووٹر بھی اسی گناہ میں اس کے ساتھ شریک ہوتا ہے. بڑی عجیب بات ہے کہ یہاں کہا جاتا ہے کہ نہیں جناب, سیاست میں سب برابر ہیں, سب ووٹ مانگتے ہیں, سب اسمبلی میں جاتے ہیں. میں کہتا ہوں نہیں, میدان جہاد میں سب جاتے ہیں. عہد نبوی میں بھی لشکر اسلام اور لشکر کفر میدان میں تھا, خلافت راشدہ میں بھی, بعد کے ادوار میں بھی دونوں طرف تلواریں چلتی تھیں, دونوں طرف نیزے چلتے تھے, دونوں طرف گھڑ سوار ہوا کرتے تھے, دونوں طرف صف بندیاں ہوتی تھیں. کبھی دونوں کو ایک طرح نہیں کہا گیا, ہر ایک کو پتا تھا کہ یہ تلوار اس کے پیچھے حق کا نظریہ ہے اور دوسری تلوار کے پیچھے باطل کا نظریہ ہے. آج بھی وہی تقسیم موجود ہے کہ ایک طرف اگر الیکشن میں پرچم نبوی ہے, اگر الیکشن میں اللہ اکبر کا پرچم ہے, اگر الیکشن میں کتاب کا نشان ہے, تو اس کے پیچھے ایک نظریہ اور عقیدہ ہے, اور دوسری قوتیں جو ہمارا مقابلہ کر رہی ہے اس کے پیچھے بھی ایک نظریہ اور سوچ ہے. کیا قرآن کریم بھی ان دونوں قوتوں کو ایک طرح کا قرار دیتا ہے؟ افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون. ماشاءاللہ. افنجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض. کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ اگر اللہ نے ان دو نظریات اور ان نظریات سے وابستہ لوگوں کو ایک جیسا نہیں کہا, تو منصف ہے کہ لوگوں اللہ کے لیے اس میں امتیاز کرو اور اپنا ووٹ حق والوں کا ساتھ دو. میرے محترم دوستو, یہاں پر بات کی جاتی ہے, آپ کے ہاں بڑا رواج ہے پرے جمبے کا,
یہ میری برادری کا ہے، یہ میری قوم کا ہے، میں بتانا چاہتا ہوں یقیناً اللہ نے قبیلے پیدا کیے ہیں۔ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا۔ اللہ نے مرد زن سے قومیں اور قبیلے پیدا کی ہیں اس بات کے لیے کہ وہ ہماری شناخت بن جائے، ہمیں پتا ہو کہ یہ کس نسب کے لوگ ہیں، کس زبان کے لوگ ہیں، کس وطن کے لوگ ہیں، تاکہ ان کے بیچ میں باہمی رابطہ کا نظام قائم ہو سکے۔ یہ وہ رشتہ ہے جو خون سے اللہ نے پیدا کیا ہے، لیکن ایک دوسرا رشتہ ہے وہ بھی رب العالمین نے پیدا کیا ہے، وہ قبیلہ بھی اللہ نے پیدا کیا ہے۔ ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ہذا۔ ملت ابراہیمی پر چلنے والے لوگ جس کو اللہ نے مسلمان کا نام دیا، وہ بھی ایک نظریاتی اور فکری قبیلہ ہے۔ میرے دوستو، جب ان دو کا مقابلہ ہو جائے گا اور ایک طرف رشتہ داریاں ہوں گی اور ایک طرف نظریہ ہوگا، تو اللہ کی تعلیم کیا ہے؟ رب العزت نے واضح طور پر ہدایات دی اور امت کو جھنجھوڑا اور بڑی غیرت کے الفاظ میں انسانیت کو پکارا، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے حکم دیا کہ اپنی امت کو سمجھا دو کہ اگر تمہارے باپ دادے، تمہارے بیٹے پوتے اور پڑ پوتے، تمہارے بھائی بن، تمہارے قبیلے کے لوگ، تمہارے میاں بیوی، تمہارا وہ مال جو تم نے اپنی بڑی محنت سے کمایا، تمہارا وہ مال اور وہ کاروبار جس کے نقصان کا تمہیں ہمیں فکر رہتا ہے، وہ گھر جس میں تم خوشی خوشی رہتے ہو، اگر ان کی محبت اللہ اور اللہ کے رسول اور اس کے راستے میں جہاد پر غالب آ گیا، تو پھر انتظار کرو کہ اللہ کا عذاب تم پر آ جائے۔ کیا اللہ کے یہ احکامات یہ ہم مسلمانوں کے لیے نہیں، آج کے دور میں ہماری امت کے لیے نہیں؟ اللہ رب العزت نے تو بڑے اعتماد کے ساتھ فرمایا، کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز۔ اللہ تعالی نے یہ بات طے کر لی ہے کہ فتح اللہ اور اس کے رسول کا ہوگا، وہ زبردست اور طاقتور ہے، لیکن فرمایا، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم۔ آپ نہیں پائیں گے ایسی قوم کہ جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان بھی لائے اور وہ ان لوگوں کے ساتھ دوستی کرے جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ دشمنی کرتے ہیں۔ میرے محترم دوستو، جب ہم یہ باتیں کرتے ہیں تو ہمارے مقابلے میں یہ لوگ آپ سے کہتے ہیں، چھوڑو جی مولوی صاحبان کو، ہم بھی تو کلمہ پڑھتے ہیں، ہم بھی تو ایمان لاتے ہیں، ہمارا بھی تو مسجد پر ایمان ہے، ہم بھی تو نماز پڑھ لیتے ہیں۔ یہ مولوی بڑے سخت گیر ہیں، ان کا اسلام بڑا سخت ہے، ہمارا تو بڑا نرم اسلام ہے۔ ملک میں شراب پیا جا رہا ہو تو پرواہ نہیں، ملک میں فحاشی اور عریانی ہو تو اس کی بھی کھلی چھٹی ہونی چاہیے، اور سود کا نظام ہو تب بھی چلنا چاہیے۔ اس کو کہتے ہیں روشن خیالی، تو اپنی طرف نسبت کرتے ہیں کہ ہم تو روشن خیال لوگ۔ میرے محترم دوستو، اگر یہ روشن خیالی ہوتی تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آج کی بات نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب طائف کا وفد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آتا ہے اور کلمہ پڑھنے کے لیے مشروط پیشکش کرتا ہے کہ ہم آپ کا کلمہ پڑھنے کو تو تیار ہیں، لیکن ہمارا معاشرہ شراب کا عادی ہو چکا ہے، ہماری کوئی محفل شراب کے بغیر مکمل نہیں، ہمارے نوجوان زنا کے عادی ہیں اور اس سے وہ اب الگ نہیں رہ سکتے، ان کا دن رات اس کے بغیر گزر نہیں سکتا، آپ نے حرام قرار دیے ہیں لیکن ہمارے لیے یہ جائز ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے سود کو حرام قرار دیا لیکن ہماری تجارت اتنی عام ہو چکی ہے
کہ اب اگر ہم اس کو چھوڑیں گے تو تجارت کا خسارہ ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان شرائط کو مسترد کیا یا نہیں کیا؟ غیر مشروط کلمے پر ان کو آمادہ کیا. آج اگر ہم اس کے سچے امتی ہیں تو ان آج کے روشن خیالوں کو بتا دو کہ اگر یہ نظریہ جو آج آپ کا ہے, اگر رسول اللہ کے زمانے میں یہ جاہلیت سے تعبیر کیا جا رہا تھا تو آج کے زمانے میں بھی یہ جاہلیت سے تعبیر کیا جائے گا, اس کو روشن خیالی نہیں کہہ سکتے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان, قائد تیرا ایک اشارہ, قائد تیرا ایک اشارہ. تو میرے محترم دوستو, اس امتیاز کو سمجھتے ہوئے, ان بیانیے کو سمجھتے ہوئے آپ نے فیصلے دینے ہیں. میرے محترم دوستو, پچھلی حکومت میں توہین رسالت کے قانون کے خلاف سازش کی گئی, وہ سازش ہم نے پکڑی اور اس حکومت کو پسپائی پہ مجبور کیا. تمام دینی جماعتوں نے میدان میں اتر کر اعلان کیا, اور میں ان دنوں میں بھی عمرے پر تھا. میں وہاں سے آیا تو میں نے وہاں کراچی کے 10 لاکھ عوام میں چھوٹی منہ بڑی بات کہہ دی, لیکن کہہ دی میں نے کہ اگر آپ نے پاپائے روم کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ توہین رسالت کا قانون ختم کیا جائے گا, تو میں بھی مدینہ منورہ سے آیا ہوں, روضہ اطہر پر آقا نامدار کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ تیری عزت و ناموس کے قانون کو تبدیل نہیں ہونے دیں. ناموس رسالت پر. میرے محترم دوستو, آج موجودہ حکومت میں ختم نبوت کے قلعے پہ نقب لگائی گئی, اور انتخابی اصلاحات کا قانون تھا. کس کو کیا سوچ تھی کہ یہاں پر ختم نبوت کے معاملے میں بیچ میں آ سکتا ہے, لیکن کوئی چوری کی گئی, اور چوری کی گئی تو چوری تو پکڑی گئی لیکن چور معلوم نہیں ہو رہا تھا. آج چور معلوم ہو گیا, آج چور معلوم ہو گیا. انوشا رحمان کا تو پھر بھی پارٹی نے کہا کہ ہمارا اس سے تعلق نہیں, قانون بھی واپس لے لیا, لیکن دوسرا چور معلوم نہیں ہو رہا تھا. ظفر الحق رپورٹ میں واضح کر دیا گیا کہ وہ پی ٹی آئی کا شفقت محمود تھا, اور وہ کہتا ہے میں نے خود یہ کام نہیں کیا, میں نے اپنے لیڈر کی اجازت سے کیا. آج وہ لوگ اور وہ جماعت کہتی ہے ہزارہ ہمارا ہے. ہزارے والوں, موت بھی تو آئے گی, رسول اللہ کے سامنے بھی تو آپ نے کھڑا ہونا ہے. اس جماعت کو اگر آپ ووٹ دیں گے, آقا انعامدار کو کیا منہ دکھائیں گے؟ ہم بڑے دکھی دل کے ساتھ اور دل کی گہرائیوں کے ساتھ آج اس الیکشن میں آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ متحدہ مجلس عمل کے علاوہ ادھر ادھر مت دیکھیے. اور یہاں اجتماع میں آپ بیٹھے ہیں, ہمارا ایک پیغام ہے جو آپ کو مل رہا ہے. ابھی چند دن ہیں, آپ نے ایک ایک ساتھی نے گھر گھر جا کر لوگوں کو یہ پیغام دینا ہے, یہ سبق پڑھانا ہے, اور اس کو آمادہ کرنا ہے کہ وہ ووٹ دیں گے تو پھر کتاب پر نشان لگائیں. ٹھیک ہے, آپ کا وعدہ ہے یہ چند دن ضائع تو نہیں کرو گے, یہ تو نہیں سوچو گے کہ ہم نے بڑے